بسم الله الرحمن الرحيم. سبق سلام عليكم. صغير بولا میں کام کر دوں گا. صغير بولا ملن میں کام کر دوں گا. جہاں میں اپنے بزرگوں کا نام کر دوں گا. جہاں میں اپنے بزرگوں کا نام کر دوں گا. مجھے نہ بچہ سمجھ کر غرور کر ظالم. مجھے نہ بچہ سمجھ کر غرور کر ظالم. علی کا پوتا ہوں جینا حرام کر دوں گا.